अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सैफुल्लाह हज़रत खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु ताला अन्हु और उज़्ज़ा नामी चुड़ैल का वाक़िया, जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे कि किस तरह हज़रत खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने एक चुड़ैल को कत्ल किया। मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, ये बात तो हम सब लोग ही अच्छी तरह से जानते हैं कि इस्लाम से कब्ल, इस्लाम से पहले अरब में बुत परस्ती जो थी वो आम हो चुकी थी और इन लोगों ने अपनी 3 देवियों के बुत भी बना रखे थे, जिसका नाम लात, मनात और इज़्ज़ा था। आज की इस वीडियो में हम उसी उज़्ज़ा नामी बुत वाली देवी की बात करेंगे और आपको बताएंगे किस तरह अरब के लोगों की गफलत की वजह से नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु ताला अन्हु को हुक्म देकर उस देवी का खात्मा करवाया था। नाज़रीन मोहतरम, कहा जाता है कि अरब के लोग गुमराह तो जरूर थे, लेकिन बहुत ज़हीन और समझदार थे और तमाम तर वहशियानापन और खून रेजी की फितरतों के बावजूद भी बहुत ही जीरत और मंतकी अंदाज़े फितरत रखा करते थे। लात, मनात और इज़्ज़ा के ये तीनों बुत खाना काबा शरीफ में रखे हुए थे, जिनको फतेह मक्का के दौर में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तोड़कर खाना काबा से बाहर फिकवा दिया था। लात, मनात और इज़्ज़ा के ये तीनों बुत खाना काबा शरीफ में बाकी बुतों के साथ मौजूद थे। लेकिन आपको हम तारीख की एक नई बात बताते चलें, जिसका जिक्र बहुत ही कम किया जाता है और लोग इस बात को शायद ही लोगों के सामने पेश करते हैं। और वो बात यह है कि बुत जो खाना काबा में नस्ब थे, उनको आप अलामती या फिर डेमो बुत के हिसाब से, यानी एक डमी के हिसाब से भी कह सकते हैं। जबकि असल बुत, जिनके बड़े बड़े बुतकदे बने हुए थे और उन बुतकदों में इनकी इबादत की जाती थी, पूजा की जाती थी, वो अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद थे। जिन बस्तियों में इन बुतों के जो मंदिर बने हुए थे, उस बस्ती के रहने वाले और उसके इर्द गिर्द के रहने वाले अरब लोग यहाँ पर आकर इन बुतों को पूजा करते थे और इनके सामने पता नहीं क्या क्या चढ़ावे चढ़ाते थे। यहाँ तक कि इन्हीं बुतों के सामने जानवरों की कुर्बानी भी की जाती और मन्नतें भी मानी जाती। इनके सामने कुर्बान गाहें बनी होती, जहाँ पर जानवरों को लाकर ज़िबाह किया जाता था। हैरत अंगेज बात तो ये थी नाज़रीन मोहतरम के इन बुतों को मानने वालों की जो तादाद थी, उसमें इजाफा होता ही चला जा रहा था। लिहाजा यहाँ पर यही सवाल पैदा होता है कि इस कदर ज़हीन अरब इन बेजान बुतों की इबादत पर कैसे लग गए और इन बुतों में आखिर ऐसा क्या था कि इनको पूजने वालों की तादाद में कमी की बजाय बढ़ोतरी हो रही थी। इसके अलावा एक सवाल ये भी आता है कि ये बुत उन अरबों को, यानी अरबी लोगों को ऐसा क्या दिखाते थे कि ये अरब के लोग इनकी इबादत पर, इनकी पूजा करने पर ही मजबूर थे। तो इस हवाले से आपको हम बताते चलें कि लात, मनात और इज़्ज़ा ये तीनों देवियां थी इन लोगों के हिसाब से, और इनके बारे में लोगों ने ये मशहूर कर दिया था कि ये खुदा की बेटियां हैं। नाउज़ बिल्लाह। अरब लोगों के यहाँ ये बात बहुत मशहूर थी, इसीलिए इनको खुदा की बेटियां करार देकर इनकी इबादत की जाने लगी थी। इसी तरह तीनों जनाना बुत पूरे अरब में बहुत ही ज्यादा मशहूर हो चुके थे। इन बुतों के साथ 3 शैतानी चुड़ैलें भी मुंसलिक थीं, जो इन बुतों में घुस जाया करती थीं और अपने सामने सजदे करने वाले इन बेवकूफ लोगों को मुखातिब करके उनसे कहती थी कि ये सही है, और इनसे बातें भी किया करती थी। क्योंकि ये शयातीन जिन जादियां थी, इसीलिए वो उन लोगों को उनके नामों से पुकारती और उनके मसाइल पर भी बात करने लग जाती थी। तो सुनने वाले अपने जाती मसाइल, यानी अपनी वो बातें जिनसे वो खुद आगाह थे, जो उनको खुद को पता थी, तो इस बुत से वही बातें सुनकर ये लोग परेशान हो जाते थे। और ये सोचने पर अरब के बेवकूफ लोग जो ज़हीन बनते थे, ये मजबूर हो जाया करते थे कि वाकई में ये तो खुदा की बेटियां हैं। नाउज़ बिल्लाह। इन बुतों की देखभाल और लोगों को इनकी इबादत के तरीके सिखाने के लिए इन्हीं बुतकदों में पुजारी जैसे लोग हुआ करते थे, जो लोगों को गुमराह करते और लोगों से चढ़ावा चढ़वाते और वो सारा चढ़ावा ये समेट लिया करते थे। इस तरह गुमराही का ये जो खेल था, ये काफी अरसे तक जारी व सारी रहा। लात, मनात और इज़्ज़ा को सबसे ज्यादा माना जाता था, लेकिन इन तीनों में से भी सबसे ज्यादा बुलंद मकाम जिसको हासिल था, जिस बुत को हासिल था, उसका नाम इज़्ज़ा था। लफ्ज इज़्ज़ा इज्जत से निकला है, जिसके मायने हैं सबसे ज्यादा काबिल इज्जत वाली। इज़्ज़ा का ये बुत खराज नामी एक बस्ती में वाक़ था और ये बस्ती वादी नखला में सूखे अक्कास के करीब वाक़ थी। ये वही मकाम है जिसके करीब जिन्नात की एक जमात ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकात की थी और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उन्हें दावत इस्लाम देकर मुसलमान किया था। यहाँ पर इज़्ज़ा के बुत का एक शानदार बुतकदा या कह लीजिए मंदिर बनाया गया था और इस मंदिर में दूबिया अज़बिनी नामी एक पुजारी इज़्ज़ा की देखभाल और खिदमत का अंजाम देता था। इस मंदिर के सामने थोड़े ही फासले पर झाऊ के 3 दरख्त थे। उर्दू में इस दरख्त को झऊ कहा जाता है, जबकि हिंदी में तमरस और अरबी में इस दरख्त को असल कहते हैं। ये खुर्दो सहराई पौधा होता है जो उजाड़ और बियाबान सहराओं में ही पैदा होता है।
جس کے پتے انتہائی کسیلے اور کڑوے ہوتے ہیں اور اس کی ٹہنیوں سے ٹوکریاں بھی بنائی جاتی ہیں۔ جھاؤ کے انہی درخت پر عزا کا بسیرا تھا، لیکن اس بارے میں کسی کو بھی علم نہیں تھا کہ عزا بت جس کی پوجا کی جاتی ہے، جس کو لوگ اتنا مان رہے ہیں، وہ ایک شیطانی طاقت تھی، ایک چڑیل کہہ لیجیے، جو ان درختوں پر ہی رہا کرتی تھی اور وہ اسی مندر کے قریب ہی منڈراتی رہتی تھی۔ جب کبھی بھی لوگ اس کی پوجا، چڑھاووں اور منتوں کے لیے یہاں پر آیا کرتے تھے تو وہ مندر کے بت میں داخل ہو جاتی اور اس بت میں داخل ہو کر بولا کرتی تھی اور لوگوں کے مسئلے اپنی شیطانی قوتوں سے، شیطانی طاقتوں سے حل کرنے کی کوشش کیا کرتی تھی اور ان کو راہ حق سے بھٹکانے کی بھرپور کوشش کر کے انہیں بھٹکا دیا کرتی تھی۔ اسی لیے عزا کا آقا شیطان بھی اس کی کارگری پر بہت زیادہ خوش تھا۔ جب مکہ فتح کر لیا گیا تو کچھ دنوں بعد ہی ان بتوں کی شامت آ گئی اور خانہ کعبہ شریف میں رکھے ہوئے تمام تر بت توڑے جانے لگے۔ اصل اور سچے رب کا نور چمکنے لگا۔ خانہ کعبہ سے بتوں کو ہٹانے کے بعد مختلف دیہاتوں، قصبوں اور گاؤں میں اور بستیوں میں بنے ہوئے تمام بت قدوں کے بتوں کی بھی باری آ گئی۔ جہاں جہاں بت رکھے ہوئے تھے ان سب کی باری آ گئی اور چھوٹے موٹے بتوں کو، تمام تر بتوں کو تباہ کرنے کے بعد عزا نامی اس عالیشان بت کی باری آئی۔ 25 رمضان المبارک کو نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلب کیا اور انسانی تاریخ کے سب سے قابل ترین جنرل حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عزا بت کی تباہی کا مشن سونپا گیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ عزا کے اس بت کدے یعنی مندر کے قریب 3 جھاؤ کے درختوں میں سے ایک درخت کو جا کر کاٹ دے۔ لہٰذا آپ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے حکم پا کر خراز کی بستی میں پہنچ گئے۔ وہاں پر اس عزا نامی بت کو تلاش کیا اور اس کے قریب واقع، اس کے قریب موجود جھاؤ کے درخت میں سے ایک درخت کو کاٹ دیا اور واپس آ گئے۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور درخت کاٹنے کا حال بتا دیا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ اے خالد، جب تم درخت کاٹ رہے تھے کیا اس دوران کوئی واقعہ پیش آیا تھا؟ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضور اس وقت کوئی بھی واقعہ پیش نہیں آیا تھا۔ اس پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید کو واپس سے حکم دیا کہ جاؤ، جا کر اب دوسرا درخت بھی وہاں کا کاٹ دو۔ لہٰذا ایک بار پھر حضرت خالد بن ولید وہاں پر پہنچ گئے اور درخت کاٹنے کے بعد واپس آ کر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں درخت کاٹنے کا احوال بیان کر دیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار پھر استفسار کیا کہ اے خالد، اس بار تم جب درخت کاٹ رہے تھے تو کیا کوئی واقعہ پیش آیا تھا؟ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اس بار بھی کوئی غیر معمولی واقعہ پیش تو نہیں آیا۔ آپ نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار پھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا، جاؤ تیسرے درخت کو بھی کاٹ دو۔ تیسری بار جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس تیسرے درخت کو کاٹنے کے لیے اس کے قریب پہنچے تو اچانک عزا نامی وہ چڑیل آپ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ظاہر ہو گئی۔ وہ ایک کری صورت اور برہنہ بڑھیا کی شکل میں تھی اور شعلے جیسی آنکھوں سے، آگ والی آنکھوں سے حضرت خالد بن ولید کو دیکھ رہی تھی اور پھر اچانک اسی کا پجاری زور سے پکار کر بولا، اے عزا، خالد کو قتل کر دے، اگر تو نے اسے قتل نہیں کیا تو آج ہی ذلیل و رسوا ہو جائے گی۔ لہٰذا عزا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب بڑھنے لگی، جس پر آپ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلوار نکالی اور اللہ اکبر کی صدا دے کر عزا پر حملہ بھی کر دیا اور پہلے ہی وار میں اس کا سر الگ کر دیا۔ اس کے زمین پر گرتے ہی اس کا جسم دھر دھر کرنے لگا اور تھوڑی ہی دیر بعد آپ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے عزا کی جگہ کوئلے کا ایک ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عزا نامی اس شیطان چڑیل کو ختم کرنے کے بعد اس کے بت کے بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اور اس کے بعد اس پجاری کو بھی قتل کر کے واپس روانہ ہو گئے۔ واپس آ کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارا واقعہ نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے گوش گزار کر دیا، جس پر نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ عزا نامی وہی چڑیل تھی جو اب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی ہے، اس کی اب دوبارہ پوجا نہیں ہو سکے گی اور صدیوں تک پوجی جانے والی شیطانی طاقت کا خاتمہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کر دیا۔ ناظرین محترم، یہاں پر یہ یاد رہے کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم سپہ سالار تھے جن کی بے مثال کامیابی کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کے لقب سے بھی آپ کو نوازا تھا، جو کہ ایک بہت بڑا اعجاز سمجھا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔
آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے توفیل ہمیں تمام انبیاء کرام تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام اور برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔